السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو آور یوٹیوب چینل انجوائمنٹ کی دنیا۔ ایک دفعہ پھر سے آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ سو ویورز، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے بہت ہی پیارے دوست مسٹر ذیشان، اور ان کو آپ جانتی ہیں مسٹر اویس، اور ساتھ میں انور بھائی بیٹھے ہیں، اور مجھے تو آپ جانتی ہیں شریف جینٹل مین ہوں، اور رضوان نام ہے میرا۔ تو آج ہم آپ کو لے کر آئے ہیں کئی ہزار سال پرانی ایک اسٹوپا ہے، مہاراجیکا اسٹوپا جس کو کہتے ہیں، جن کو 1975 میں عالمی ورثہ میں شامل کیا گیا۔ تو آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ کس طرح کی چیزیں بنی ہوئی ہیں اور کیا ہے ٹوٹل، ہمیں خود بھی اندازہ نہیں ہے، آئے ہوئے دیکھتے ہیں۔ سو ویورز، چلتے ہیں دکھاتے ہیں آپ کو بھی، لیکن ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ ہمارے چینل کو، بلکہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ یار اس میں کون سی بڑی بات ہے، صرف آپ نے ایک بیل آئیکن دبانا ہے، اس کے بعد سبسکرائب پہ کلک کر کے بیل آئیکن دبانا ہے، بس اتنا صحیح کام ہے۔ سو ویورس، چلتے ہیں دکھاتے ہیں آپ کو مناظر کے کیسا ہے، مطلب ہمیں خود بھی اتنا اندازہ نہیں ہے۔ سو چلتے ہیں ویورس، لیٹس گو۔ تو جناب، یہ ہم دھرم جی کا اسٹوپا کے مین انٹرنس سے انٹر ہو چکے ہیں۔ تو جناب، اس وقت ہم بالکل دھرم جی کے اسٹوپے کے بالکل نیچے ایک عبادتی راستہ ہے جس پر ہم گامزن ہیں۔ میرے ہمراہ ہے ذیشان بھائی، انور بھائی اور مسٹر اویس۔ بہت ہی انٹرسٹنگ جگہ ہے، پرسکون ماحول ہے، بہت ہی زبردست کنسٹرکشن ہوئی ہوئی ہے۔ تو جناب، اس کی اگر اونچائی کی بات کریں تو اس اسٹوپے کی اونچائی تقریباً 45 فٹ ہے۔ یہ نیچے جس راستے پر ہم گامزن ہیں، یہ اسٹوپے کے ارد گرد کا راستہ ہے جس کو عبادتی راستہ کہا جاتا ہے۔ بہت بڑی درسگاہ ہے، تو اگر دیکھا جائے ان کی کنسٹرکشن بہت ویل ڈیزائن اور بہت ہی زبردست کنسٹرکشن ہوئی ہوئی ہے۔ یہ آپ میرے بیگ پہ دیکھ سکتے ہیں، تالاب نما سا بنا ہے جو اس دور کے مطابق اس میں پانی سٹور کیا جاتا تھا۔ بہت بڑی درسگاہ ہے، مزید آپ کو دکھائیں گے۔ جناب، گوتم بدھ کے چونے کے بنے ہوئے ان کے جو پاؤں کہہ سکتے ہیں، اگر میرا کیمرہ میں دکھا سکیں، بہت بڑے بڑے بنائے ہوئے، ساتھ میں کچھ اسٹوپاز بھی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔
تو دوستو یہ ہے دھرم جی کا اسٹوپا جو کہ بہت ہی پرانی تہذیب ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ دھرم جی کو بدھ مت کے ماننے والے راجہ اشوک نے تعمیر کرایا تھا۔ راجہ اشوک کی اگر بات کی جائے تو راجہ اشوک بدھ مت مذہب کے لیے بہت ہی سرگرم تھے، جس کی وجہ سے وہ دھرم راجہ کہلاتے تھے، اور اس وجہ سے اس جگہ کا نام دھرم جی کا رکھا گیا۔ اس جگہ کی کھدائی کی اگر بات کی جائے تو یہ 1912 سے لے کر 1914 کے درمیان سرجار مارشل کی ہدایت پر کی گئی۔ تو جناب یہ ہے دھرم جی کا اسٹوپا۔ دھرم جی کا ٹیکسلا میں بدھ مت کی سب سے بڑی اور پرانی تاریخی تہذیب ہے جو کہ دریائے دھرم کے کنارے پر واقع ہے۔